بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. امید ہے اللہ تعالیٰ کے خصوصی فضل سے آپ لوگ بخیر و عافیت ہوں گے. آپ دیکھ رہے ہیں یونی ٹریول، جو آپ کو تازہ ترین جدید معلومات مہیا فرماتا ہے. میں ہوں حافظ محمد طہٰ، اپنے جدید سورسز سے حاصل کردہ نئی اپڈیٹس کے ساتھ تازہ ویڈیو پیش خدمت ہے. یقیناً آپ کے لیے نہ صرف یہ دلچسپی کا باعث ہوگی، بلکہ اس سے آپ کو بہت سی ضروری اور آپ کی ریکوائرمنٹ کے مطابق جدید معلومات بھی آپ کو ملیں گی. پسند آنے کی صورت میں کمنٹس ضرور شیئر کیجیے گا، آپ کے سوالوں کے جواب بھی دیے جائیں گے. تو آج کی جو تازہ اپڈیٹ ہے، اس طرف آتے ہیں. آپ کو یہ بتانا بڑا ضروری سمجھتا ہوں، یہ ایک خوشخبری ہے اور یہ بڑی خوش آئند بات ہے، خاص طور پر ان حضرات کے لیے جو یو اے ای میں کافی عرصے سے قیام پذیر ہیں یا یو اے ای سے سعودی عرب جانا چاہتے ہیں. جیسا کہ آپ کو معلوم ہوگا کہ یو اے ای سے سعودی عرب کے لیے پچھلے 8-10 ماہ سے خصوصی طور پر سفری پابندی لگا دی گئی تھی، اور اس وجہ سے بہت سے یو اے ای کے باشندے سعودی عرب چاہتے ہوئے بھی سعودی عرب جا نہیں سکے تھے. لیکن ابھی تازہ ترین اپ ڈیٹ کے مطابق یہ پابندی ختم کر دی گئی ہے اور سفری پابندی اٹھا دی گئی ہے. اب یو اے ای کے رہائشی جو عمرے کے حوالے سے یا اور دیگر کسی مقصد سے سعودی عرب جانا چاہتے ہیں، وہ اب بسہولت بائی روڈ سفر کر کے یا بائی ایئر سفر کر کے سعودی عرب جا سکیں گے. تو یہ تھی اب تک کی تازہ ترین صورتحال، جو یو اے ای مسافروں کے لیے دلچسپی کا سامان لے کر آپ تک پہنچائی گئی. تو یقیناً آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اب اجازت دیجئے، انشاءاللہ العزیز جیسے ہی کوئی نئی اپڈیٹ میرے پاس آتی ہے، میں ایک مرتبہ پھر تازہ ترین ویڈیو کے ساتھ آپ کے پاس حاضر ہو جاؤں گا. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.